बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान। आज डेरा गाजी खान में मकामी होटल पर शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो की 98वीं सालगिरह का केक काटा गया, जिसमें सरदार अब्बास गोरचानी, डिविजनल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हाजी मोहम्मद हुसैन, नायब सदर जनूबी पंजाब पीपल्स लेबर ब्यूरो अफसर मुगल अशरफ खान लोधी, सिटी जनरल सेक्रेटरी PLB ज़ैन खान गोरचानी, मोहम्मद अजान गोरचानी, हालद मकोल, नायब सदर PLB के अलावा दीगर कारकुनान पार्टी अहदेदारान ने शिरकत की। इस मौके पर सरदार अब्बास गोरचानी ने कहा, शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने अपने दौरे इक़्तिदार में मुल्क के लिए बेतहाशा इदारे बनाए, फैक्ट्रियों के मजदूरों के लिए मुलाजमत के मौके पैदा किए। आज की हुकूमत जिस तरह मजदूरों के चूल्हे ठंडे हो गए हैं, इंडस्ट्री बंद होती जा रही है, लोगों की माशी हालात इंतहाई कमज़ोर, आने वाला हर दौर बद से बदतर होता जा रहा है। लोग खुद सूजियों पर मजबूर हैं। हेलमेट टैक्स, लाइसेंस, कभी नए टैक्स के नाम पर लोगों का हक खून चूस रहे हैं। आवाम को कोई सहूलत नहीं मिलती, टैक्सेस की भरमार है। आम आदमी जहनी मरीज बन गया है। जिस तरह बैरून मुल्क में आवाम देती है तो आवाम को हेल्थ, तालीम, बुनियादी ज़िंदगी की सहूलियात इनके घर तक पहुँचाते हैं। वाहिद हमारा पाकिस्तान है। गरीब के ऊपर बिजली के बिल, टैक्सेस के बम गिराते रहते हैं। आवाम का जीना मुहाल हो चुका है। अब आवाम का अदम एतमाद ये है, जो DG खान में ज़िमनी इलेक्शन में MPA की सीट थी, तमाम पार्टियों ने अपने कागजात उठा लिए। जिस तरह NA 185 पर अवाम ने जिसको वोट दिए, इनको मुंतखब नहीं किया गया, बल्कि वो अवामी कैंडिडेट नहीं था जिसको बना दिया गया। ये रेफरेंडम करा दिया क्योंकि अवाम समझती है कि हमारे वोट की ज़रूरत नहीं, जिसको चाहते हैं बना देते हैं। ये हुकूमत इसी बुनियाद पर कायम है। इसको अवाम से कोई सरोकार नहीं। अपना बदला अवाम से कभी पैरा फोर्स बनाकर अवाम की रेडियाँ उछालती है, कभी रिक्शे वालों पर निजकारी हो रही है। PAA की मालियत खरबों रुपए की थी, इसे कूड़ियों के भाव बेच दिया। GTS और दीगर महकमे प्राइवेट कर दिए। खबर शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान सीनियर सहाफ़ी हलील बुज़दार के भतीजे अहमद खान बुज़दार, हाजी मोहम्मद खान बुज़दार के साहबजादे हाजी गुलाम मोहम्मद बुज़दार के पोते डॉक्टर एतजाज़ अहमद बुज़दार, मीर शहजाद अहमद बलोच और डॉक्टर मोहम्मद आमिर बुज़दार की दावत वलीमा शायान शान और पुरवकार अंदाज में मुनक्कद हुई, जिसमें समाजी सहाफ़ती और मोअज़्ज़ज़ शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। दावत वलीमा में डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब डेरा गाजी खान के सदर सैयद नवीद नकवी, सीनियर सहाफ़ी अदनान अली मुर्तज़ा, चेयरमैन मलिक जमील माड़ा, सैयद गुलाम आबाद शाह, सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद सुहेब कंबो, फयाज खोसा, सीनियर सहाफ़ी काशिफ कदीर खान समेत सहाफ़ी बरादरी, मोअज़्ज़ज़ीन, शहरी, दोस्त अहबाब और अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रवायती और वालहाना इस्तकबाल किया गया। तकरीब में बलोच सकाफत के रंग नुमाया रहे, जहाँ तलवारों के साथ पेश किए गए रवायती बलोची झूमर ने महफिल को चार चांद लगा दिए। ढोल की थाप और सकाफती रक्स ने शुरा को महसूस किया, जबकि मेहमानों ने दुल्हा और अहले खाना को मुबारकबाद देते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जामशोरो इंडस हाईवे पर डकैती की वारदात में मुलविस डाकुओं की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई हैं। खानोट थाने की हदूद में हसाई इंडस हाईवे पर नामलूम मुसल्लह अफराद ने नई भर्ती होने वाले 3 पुलिस एहलकारों काशान मेमन, मीर मुर्तज़ा सोलंकी और एजाज लुंड को निशाना बनाया। डाकुओं ने पुलिस एहलकारों से मोटरसाइकिल, मोबाइल फ़ोन और नकद रकम लूट ली और मौके से फरार हो गए। वारदात के दौरान डाकुओं ने वीडियो भी रिकॉर्ड की, जो बाद में सोशल मीडिया पर वायरल कर दी गई। ताहाल पुलिस वाक़े में मुलविस मुलज़मान को गिरफ्तार करने में नाकाम है। खबर शामिल करते हैं समंदरी से अपने ब्यूरो चीफ मियां साजिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सिटी समंदरी के इलाके रुजाना रोड पर अनीस वद अदरीस और थाना सदर फैसलाबाद के इलाके चक नंबर 209 रेबे जड़ावाला रोड पर नामलूम अफराद की फायरिंग से आदल जख्मी हो गया। दोनों जख्मियों को तिबी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी, ताहाल मुलज़मान की गिरफ्तारी अमल में न आ सकी। यूनियन कौंसिल रसूलपुर की आवाम को कभी भी तनहा नहीं छोड़ेंगे। मौलवी अजीज तारक चौहान सादिकाबाद से खबर देते चले। जाम तालब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल रसूलपुर मोजापीर फतह दरिया बस्ती फतवाल की आराई बरादरी राना सज्जाद अहमद और चौधरी असद अली की क़यादत में मुत्तहिद गुज़िश्ता रोज़ साबिक टिकट होल्डर MNA हल्का 173 मौलवी मोहम्मद अजीज़ तारक चौहान की मौजूदगी में चौधरी जवाद अहमद की मेज़बानी में एक कॉर्नर मीटिंग मुनक्कद की गई, जिसमें चौधरी जवाद अहमद, चौधरी हमाद, चौधरी शाहद, राना फहरजमान, चौधरी वकार अहमद और चौधरी कासम ने साथियों समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़कर मुस्लिम लीग नून में शमूलियत अख्तियार कर ली और अहद किया कि मुस्लिम लीग नून के कायदीन की क़यादत में यूनियन कौंसिल रसूलपुर मुस्लिम लीग नून को मजबूत और फाल करने के लिए दिन रात कोशिश करेंगे। जहाँ पर मौलवी मोहम्मद अजीज़ तारक चौहान ने शमूलियत करने वाले वर्करों को मुस्लिम लीगी रुमाल भी पहनाए, उनका शुक्रिया
شکریہ بھی ادا کیا۔ مولوی عزیز طارق چوہان نے کہا یوسی رسولپور کی عوام کو کبھی نہیں تنہا چھوڑیں گے۔ مسلم لیگ نون کا یونین کونسل رسولپور میں ایک مضبوط ترین پلیٹ فارم بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا انشاءاللہ جلد فنڈز بھی لائیں گے اور ترقیاتی کام کا آغاز کریں گے۔ مسلم لیگ نون کی کامیابی کے لیے دعائیں بھی مانگی گئی۔ اس موقع پر چودھری محمد اثر، چودھری امجد علی، چودھری عاشق علی، چودھری محمد شفیق، چودھری دانیال سمیت اہل علاقہ کی معزز شخصیات کثیر تعداد میں موجود تھی۔ آج پشاور میں مختلف جگہوں پر غیر قانونی تجاوزات کے خلاف آپریشن، جس میں کابلی تھانہ سے لے کر پورا قصہ خوانی بازار اور ابری شام گہرانور چوک، یادگار اور اشرف روڈ، مسجد موخا، باد علی خان روڈ سے مکمل تجاوزات کو ختم کیا اور مختلف ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن میں چند شاپ کو بھی سیل کیا گیا۔ غیر قانونی تعمیرات تجاوزات کو ہٹا دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر پشاور کیپٹن ریٹائرڈ ثناء اللہ خان کے ہدایات پر ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر کینٹ سید بشارت حسین شاہ اور اسسٹنٹ کمشنر سٹی پشاور ذیشان نجیب نے غیر قانونی تجاوزات کے خلاف کارروائی کی۔ مزید دیکھتے ہیں اون نیوز کے پی کے بیورو چیف ثاقب خان سے، جو اس وقت ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں۔ جی ثاقب خان، تفصیلات سے آگاہ کریں۔ بار بار جتنے بھی غیر قانونی تجاوزات ہیں اس پر کارروائی ہو رہی ہے۔ اس میں میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر بشارت صاحب، ان سے ہم بات کریں گے کہ یہاں پر جو کارروائی بار بار غیر قانونی تجاوزات پر ہو رہی ہے، چین سے بات کریں کہ اس پر کیوں عمل نہیں ہو رہا ہے۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام۔ سر کیسے ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ۔ اچھا سر، جتنے بھی ہے اس پر بار بار کارروائی ہو رہی ہے، لیکن پھر بھی عوام اس پہ عمل نہیں کرے، اس کے حال سے کیا کہیں گے؟ سر یہ تو اویئرنیس کی کمی ہے، ہم اس کو کہیں گے، اور یا پھر بہت زیادہ لالچ ہے لوگوں کو کہ شاید ان کو یہ ایمان ہے کہ باہر سامان رکھیں گے تو تب چیزیں بکیں گی، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ پھر تو اللہ نے جو رزق جس کے لیے لکھا ہے وہ اس کو مل کے رہے گا۔ تو بس یہ ایک عادت بھی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ جرمانہ طے کر کے جو ہے ہم اس چیز کو کنٹینیو رکھیں گے، تو یہ اب ممکن نہیں ہے۔ اب انشاءاللہ جو ہے ان کو ہم نے سختی کرنی ہے اور اس میں جوڈیشل کریں گے ان کو، تو تب جا کے یہ ساری چیزیں جو ہے اسٹریٹ لائن ہوں گی۔ ابھی بھی کافی امپرومنٹ آئی ہیں، لیکن ان میں مزید امپرومنٹ ہے۔ اس موقع پہ ہمارے پاس جو ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تقریباً سارے افسران جو ہے اس وقت فیلڈ میں ہیں، اور یہ آپریشن تقریباً 6 جگہوں پہ چل رہا ہے، جس میں سے ایک میں آپ موجود ہے، اور اس میں جو ہے ہمارے ساتھ سی ایم ٹی ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے سول ڈیفینس ہے، ٹریفک پولیس ہے، اور جتنے بھی لائن ڈپارٹمنٹ ہیں سارے ہمارے ساتھ ہیں۔ اور نظیر، ہم یہاں پر بھی جب دیکھتے ہیں تو نظیر 76 لینے جو ہوتے تو سول ڈیفینس والے جو ہوتے، کیونکہ ان کی محنت بار بار جتنے بھی لوگ والے ان کے ساتھ ایک کھانا بچانے کھڑے ہوتے، ہمارے ساتھ ان کے ایک سینئر بھی کھڑے جو انچارج ہے، ان سے بھی بات کریں گے کہ ان کے کیا کہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ایڈیشنل چیف وارڈن پشاور سول ڈیفینس خان گل۔ جب بھی میں ہمارا کنٹرول جو ہے ڈی سی ہے، ڈی سی صاحب کو جب بھی ضرورت پڑتی ہے تو ہم اپنی نفری لے کر آج بھی تقریباً 110 کے قریب ہمارے سول ڈیفینس کے وارڈن موجود ہیں، اور ہم ڈی سی کی عادت پہ ہم ہر وقت نفری دینے کو تیار ہیں، کیونکہ یہ تو ایک بھلائی کا کام ہے، روڈ صاف ہوتا نہیں ہے، بس ہمیں میراج ہو جاتی ہے، ایمبولینس آتی ہے، راستہ نہیں ملتا، تو یہ ہمارا بھی فرض ہے بطور شہری کہ ہم یہ خود بخود کریں، مگر لوگ جو ہیں طرف مائل نہیں ہو رہے، تو لازمی ڈی سی اے سی صاحبان کو آپریشن کرنا پڑتا ہے۔ ہمارا سی ٹی ایم اے، ٹریفک، ساری ڈپارٹمنٹ موجود ہوتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ بجائے کہ ہم آپریشن کے ان کو پہلے ہم 15 دن پہلے وارننگ دے دیتے ہیں ہمارے صاحبان ایڈمنسٹریشن، تو ان کو چاہیے خود بخود کریں تو ان کا یہ زیادہ نقصان بھی نہیں ہوگا، طریقے سے یہ اتار بھی لیں گے، مگر نہیں کرتے۔ جی بالکل، اس طرح میرے ساتھ اے سی چیف صاحب موجود ہے، تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو کارروائی شروع ہے، جتنے بھی غیر قانونی تجاوزات ہیں اس سے کارروائی جاری ہے، اور مختلف افراد کو گرفتار بھی کیا گیا۔ سٹی صاحب سے السلام علیکم سر۔ السلام علیکم جی۔ آج جو ہماری یہ کارروائی ہے، یہ بیک وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ٹیم ہماری پیچھے ہے، بیک وقت ہم نے یہاں پہ 6 ٹیم ڈپلوائے کی ہے۔ انتظامیہ کے جتنے افسران ہیں، اے سی، ایڈیشنل اے سی، ہمارے سی ایم پی، پولیس، سول ڈیفینس، آج کی چھٹی کے دن، سنڈے کے دن، اتوار کے دن ہم نے موبلائز کیے ہیں۔ مقصد ایک ہی ہے کہ جتنی ہماری انکروچمنٹ ہے اس کا صفایا کریں، اور پشاور کو تجاوزات سے صاف کر کے اس کو حقیقی معنی میں جو ہے پھولوں کا شہر کریں۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم زور زبردستی کر رہے ہیں، آپ کو جیل بھجوایا، اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو ہم بھی اس کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر آپ کو یہ شہر جو ہے ہمیں، اگر ہم عوام یہ دیکھیں، اگر ہمیں یہ خوبصورت چاہیے تو یہ تجاوزات جو ہے ہم ہٹائیں گے، اور ہمیں اس سے کام سے جو ہے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ ہمیں اوپر سے ڈائریکشنز ہیں کہ یہ جتنی بھی آپ انکروچمنٹ دیکھ رہے ہیں پشاور سٹی میں، اس کا خاتمہ کریں، ہم کر بھی رہے، اور میں عوام کو میں ان کو اپریشیٹ کروں گا کہ وہ ہر ایک جتنی بھی انکروچمنٹ کی آئیڈینٹیفیکیشن کر رہے ہیں، اور ہم اس کی ان کے آئیڈینٹیفیکیشن کے مطابق ہی وہاں آپریشن کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ تسلسل جاری رہے گا۔ آج جس طرح سے ہم ساری انتظامیہ جو ہے اتوار کے دن نکلے ہیں، اس طرح ہم
अगले दिनों में भी इंशाल्लाह इसी तरह से ऑपरेशन हम करेंगे। जामशोरो सरवरी तंजीम के बानी चेयरमैन सरवरी सरहान और सिंधी अदबी बोर्ड के चेयरमैन मखदूम सईदुज़्ज़मा आतिफ ने अपने जारी करदा बयान में कहा, सरवरी सरखान तंजीम खाला नोमान और खाला पुराना के दरमियान वाक़या स्पोर्ट कम्प्लेक्स की फौरी तकमील के लिए सिविल सोसाइटी और यूनाइटेड मेमन जमात की जानिब से मुनक्कद की जाने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुकम्मल असूली और बेलोस हमायत करती है। उन्होंने मज़ीद कहा, यह स्पोर्ट कम्प्लेक्स खाला शहर और उसके गिरदनवाह के इलाकों के लिए एक नहायत अहम अवामी मनसूबा है जो बदकिस्मती से कई सालों से दूरा पड़ा हुआ है और लवारसी का शिकार है, जिसके बायस नौजवान नस्ल खेलों और दिगर सेहतमंद और मुस्बत सरगर्मियों से महरूम चली आ रही है। मखदूम सईदुज़्ज़मा आतिफ ने कहा कि अगर इस स्पोर्ट कम्प्लेक्स को बिला ताख़ीर मुकम्मल किया जाए तो हाला और आसपास के इलाकों के नौजवानों को खेलों, जिस्मानी तंदुरुस्ती और तामीरी सरगर्मियों के वसी मौक़े मैसर आएंगे, जिससे न सिर्फ खेलों को फ़रोग़ मिलेगा बल्कि नौजवान समाजी बुराइयों से भी महफूज रहेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, नौजवान नस्ल को दुरुस्त, मुस्बत और तामीरी समत में लाने के लिए ऐसे अवामी मनसूबों की तकमील वक्त की ज़रूरत है, क्योंकि खेलों की सरगर्मियाँ ज़हनी और जिस्मानी सेहत को बेहतर बनाने के साथ साथ माशरे में नज़्म व ज़ब्त और शोर को फ़रोग़ देती हैं। सरवरी सरहान और खाला समाजी तंजीम ने ज़ोरदार मुतालबा किया कि मुतलका हुकाम, ज़िला इंतज़ामिया और सिंध हुकूमत इस अहम मनसूबे की फौरी तकमील के लिए संजीदा अमली इक़दामात उठाए ताकि हाला शहर में खेलों की सरगर्मियों को फ़रोग़ मिल सके, नौजवानों को बेहतर मुस्तक़बिल के मौक़े मैसर आ सकें। लाहौर में जौहर टाउन पुलिस ने वारदात की मनसूबाबंदी नाकाम बना दी। जौहर टाउन मियाँ प्लाजा के करीब से 2 रुकनी रिकॉर्ड याफ्ता मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजमान के कब्जा से मोटरसाइकिलें और गैर कानूनी असला भी बरामद। मुलजमान स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में पुलिस को मतलूब थे। रिकॉर्ड के मुताबिक मुलजमान जौहर टाउन समेत लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर वारदातें करते थे। गिरफ्तार मुलजमान में मोहम्मद ज़ैन और मोहम्मद ज़ीशान शामिल हैं। SP सदर राना हुसैन ताहर की मुतहर्रिक स्ट्रीट क्रिमिनल की गिरफ्तारी पर SHO जौहर टाउन मोहसन शहजाद और टीम को शाबाश। SP सदर राना हुसैन ताहर का कहना है कि जराइम को कंट्रोल करना अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। खबर शामिल करते हैं मिर्ज़ा अब्दुल जब्बार बेग की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ मिर्ज़ा अकमल बेग चेयरमैन मिर्ज़ा असलम बेग ने नाला बनहा का दौरा किया। मज़ीद सुनते हैं इन्हीं की ज़बानी। जी नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ नाला बना पर। इंसान को पैदा किया गया दर्द दिल इंसान के वास्ते, इबादत के लिए तो फरिश्ते भी काफ़ी थे। हमारे साथ आज की शख्सियत जो मौजूद है मिर्ज़ा अकमल बेग, चेयरमैन मिर्ज़ा असलम बेग वेलफेयर। इन्होंने नाला बना पर जो कि काफ़ी माह पहले एक सैलाब आया था जिसकी वजह से काफ़ी आबादियों का नुकसान भी हुआ था, जिसमें इन्होंने लोगों की काफ़ी मदद की। आज इनसे जानने की कोशिश करेंगी ये उनके जो फ्लड आबादियों को मुतासर किया था उसके हवाले से ये फेवर कर रहे हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मिर्ज़ा जब्बार बेग, आप यहाँ पे तशरीफ़ ले आए, क्योंकि आप ये आपका प्रेस से और मीडिया से माशाल्लाह बड़ा अच्छा तल्लुक़ है और जेलम में आपका एक नाम है। तो हम आपके सबसे पहले हम अपने अलियानी इलाका की तरफ से आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आप यहाँ पर तशरीफ़ ले आए और उस नाला बना पे तशरीफ़ ले आए। तो जिससे आपने जिसका ज़िक्र भी किया है कि पिछले साल महकमा जो है ना मौसम जब सैलाब का था, बारिशों का था, तो उस टाइम जो है ना यहाँ से ना बंद टूटा और हमारे तमाम इलाकों को उसने खुर्द के जो रसूल नगर, कुदरताबाद और इस तरह बहुत से इलाकों, डेरों और फसलों को तबाह बर्बाद कर दिया था। तो उस सिलसिले में हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और उसको बंद को मजबूत करने के लिए, बंद को बांधने के लिए तो हमारी ये कोशिश है कि हम इसको जो है ना पाए तकमील तक पहुँचाएँ। तो मिर्ज़ा साहब ये बताइएगा कि काफ़ी नुकसान हुआ, उसके बाद आपने उस पर भी आवाम के लिए खिदमत की, माली जानी जो भी है आपने उनका काफ़ी तावन किया। अब ये बंद तो एक नॉर्मल बन है, हुकूमत वक्त से क्या अपील करते हैं आप? जी, ये एक तो ये है ना कि हम इंतज़ार ना करते कि ये बारिशें होंगी दोबारा तो ये दोबारा पानी आ जाएगा, तो हमने कोशिश शुरू कर दी है। बाकी ये काम तो गवर्नमेंट के होते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे खतीर रकम यहाँ पे खर्च होती है, तो उस सिलसिले में ये ऊपर पत्थर वगैरह लगते हैं। तो अभी तो हमने जो है ना ये कच्चा बांध बना रहे हैं, तो इंशाल्लाह उम्मीद करेंगे कि गवर्नमेंट पंजाब से, वफाक से, कि वो हमारे इस जो है ना, क्योंकि यहाँ पे उस टाइम भी कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब और उसके बाद MNAs, MPAs और उसके बाद वज़ीर आला के जो लोग यहाँ पे आए थे, तो गवर्नर साहब भी आए थे, तो उन्हें सारा पता है कि इस नाला बना का और सैलाब का। तो उम्मीद करते हैं कि वो जिस तरह पाकिस्तान में की तरक्की के लिए लगे हैं, तो यहाँ पे हमारे इस इलाके के लिए, हमारी इस यूनियन काउंसिल चौटाला के लिए, हमारे खुर्द के लिए, हमारे इन गाँव के लिए भी इंशाल्लाह वो बेहतर फ़ैसला करेंगे और आइंदा हमें सैलाब से बचाएँगे। तो क्या समझते हैं आप, मिर्ज़ा असलम बेग के वेलफेयर के चेयरमैन हैं, तो आपने भी कोई नकदी इनकी हेल्प की है? जी, मैं तो मिर्ज़ा असलम बेग वेलफेयर फाउंडेशन का चेयरमैन हूँ, मैं अपने इलाके का नौकर हूँ। ये मेरे सारे बुज़ुर्ग हैं, मैं तो इनका नौकर हूँ, इनका बेटा हूँ, इनका भाई हूँ, तो ये तो हमारे अपने लोग हैं।
تو جب یہ لوگ پریشان ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، تو ہمیں بھی پریشانی ہوتی ہے. تو ہم اپنے لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. اس میں کوئی چیئرمینی شینی تو میرے خیال میں چیئرمین مرزا، وہ تو ایک برائے نام ہے چیئرمین مرزا اسلم بیگ ویلفیئر فاؤنڈیشن. ویسے بیسکلی ہم ان کے نوکر ہیں، ان کی خدمت کرنے والے ہیں. اور انشاءاللہ جو اپنے لوگوں کے لیے کچھ نہیں نہ کر سکتا وہ کسی کام کا نہیں ہوتا بندہ. وہ دوسروں کے لیے وہ خالی نعرے لگائے یا وہ سیاست میں اپنا نام چمکائے، وہ کچھ نہیں ہے. سب سے زیادہ، سب سے اچھا کام اور سب سے سکون والا کام جس میں سکون ملتا ہے وہ اپنے علاقے کے لوگوں کی خدمت کرنا ہوتا ہے. اسی میں سکون ہے. جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ مرزا اکمل بیگ، چیئرمین مرزا اسلم بیگ ویلفیئر فاؤنڈیشن. انہوں نے بولا کہ جو کہ ایک خدمت کا ذریعہ ہے نا، وہ ذات، نسل اور سیاست سے بالا تر ہو کر اپنے علاقے کی خدمت کر رہے ہیں. اور جو نوجوان ان کے ساتھ مل رہے ہیں، اس کے ساتھ ہی مرزا فیاض بیگ اس علاقے کی بہت ہی اہم شخصیت ہے. و دیگر ہمارے بزرگ نظر آ رہے ہیں، نوجوان نظر آ رہے ہیں، اور بہت رسول نگر ویلفیئر فاؤنڈیشن جذبہ رسول نگر ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نوجوان ہیں. و دیگر اس علاقے کے جو سیاسی و سماجی لوگ ہیں وہ مثبت ذہن کے ساتھ اس علاقے کی ترقی کے لیے کوشاں ہیں. پور خاص ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد اسامہ شاہ. پاکستان نظریاتی پارٹی کی جانب سے 13 رجب یوم ولادت حضرت علی کے پرمسرت موقع پر کیک کاٹنے کی پروقار تقریب منعقد کی گئی. تقریب میں پاکستان نظریاتی پارٹی کے رہنماؤں اور صحافی برادری نے بھرپور شرکت کی. اس بابرکت دن کی مناسبت سے حضرت علی کی تعلیمات اور خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. تقریب کی صدارت پاکستان نظریاتی پارٹی کے صدر احسن نے کی، جبکہ وائس پریزیڈنٹ سید زاہد شاہ، سینئر وائس پریزیڈنٹ اسامہ شاہ، شہاب الدین مظفر، ڈپٹی جنرل سیکرٹری ماجد عباسی اور انور بھی اس موقع پر موجود تھے. میڈیا نمائندگان میں صحافی روشن علی راجر اعظم اور وارث نے بھی تقریب میں شرکت کی. اس موقع پر شرکا نے مشترکہ طور پر کیک کاٹا اور یوم ولادت حضرت علی کی مناسبت سے مبارکباد پیش کی اور ایک دوسرے کو کیک بھی کھلایا. بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے جنوبی پنجاب کے بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق منچن آباد الف لام میم میرج ہال میں انصاف پریس کلب پنجاب ممبران ایک اہم اجلاس شاندار تقریب منعقد ہوئی. پنجاب کے 10 اضلاع پر مشتمل صوبائی تنظیم انصاف پریس کلب ممبران نے بھرپور شمولیت کی. پنجاب کے مختلف شہروں سے اپنی گاڑیوں میں قافلے کی صورت میں تقریب میں پہنچے. وہاں پر موجود سی ای او الادیتا بوہر، میاں نذیر احمد ڈھوڈی، ثاقب راجپوت، میاں مرسلین جویا، علی اختر لشاری، چودھری محمد اختر، آفتاب واگا اور دیگر منچن آباد سٹی پریس کلب ممبران نے مہمانوں کا شاندار استقبال کیا. انہیں پھولوں کی مالائیں اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی. کارروائی کا آغاز رابطہ کلام پاک سے ہوا. حال میں منچن آباد سٹی پریس کلب کے صدور اور سیکرٹری بھی تشریف لائے. مقررین میں لیاقت علی چودھری، محمد افضل زرگر، غلام رسول بٹی، اعظم کنڈیارہ، ملک ندیم اختر، عامر جمیل کنول، غلام مرتضی نازی، ملک ریاض احمد، مرسلین جویا، میاں یاز بٹو، میاں عثمان پراچا. سی ای او الادیتا بوہر نے خطاب کیا. صوبائی صدر سردار ظفر اللہ خان نے سپاہنامہ پیش کیا اور تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. دوران تقریب کہا کہ ہم جرنلسٹ ملکی نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہیں اور امین ہیں. پوری دنیا میں میڈیا آزاد ہے، مگر ہمارے ملک پاکستان میں کافی مشکلات اور صحافیوں پر پابندیاں ہیں. اس دور میں صحافت بڑی مشکل ہے. انہوں نے کہا کہ مایوسی گناہ ہے. آپ حق اور سچ پر خبریں، رپورٹنگ، آڈیو ویڈیو جاری کریں. کرپشن، نا انصافی پر ہمارا زیرو ٹالرنس ہوگا. آپ کی نیوز وزیر اعلیٰ پنجاب، چیف سیکرٹری پنجاب اور تمام ذمہ دار اتھارٹی پنجاب تک فوری سینڈ کریں تاکہ اس پر عمل درآمد ہو، لوگوں کو بہتر انصاف مل سکے. ولادت باسعادت شیر خدا مولا علی علیہ السلام کے سلسلہ میں چک نمبر 441 میں شاندار محفل سما کا انعقاد. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ولادت باسعادت کے پرمسرت موقع پر یعقوب آباد میں ایک روح پرور محفل سما اور قوالی کا اہتمام کیا گیا. یہ بابرکت محفل جعفر خان بلوچ، سابزد خان ایان خان بلوچ کی زیر نگرانی ان کی رہائش گاہ پر منعقد ہوئی. محفل میں سینئر صحافی ملک طالب حسین، شیخ فاروق، اویس، اسلم، اشفاق، مقصود، علی، ماجد وغیرہ کے علاوہ نوجوانوں، بزرگوں اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. محفل کا آغاز رابطہ کلام پاک سے کیا گیا، جس کے بعد نعت و منقبت کا سلسلہ جاری رہا. معروف قوال نے حضرت علی کی شان میں محبت و عقیدت سے بھرپور منقبت پیش کر کے سما باندھ دیا. کلام کی گونج اور شرکا کا والہانہ انداز روحانی کیفیت کا باعث بنا. مولا علی علیہ السلام کے فضائل، شجاعت، علم، عدل اور کردار پر روشنی ڈالتے ہوئے مقررین نے کہا حضرت علی کی ذات آج بھی امت مسلمہ کے لیے مشرہ ہے. محفل کے اختتام پر ولادت مولا علی کی خوشی میں خوبصورت کیک کاٹا گیا، دمال ڈالی گئی اور خوبصورت دعا کی گئی. اللہ رب العزت مولا علی کے صدقے سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے. لاہور مدینہ کالونی میں شکیل احمد نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ولادت باسعادت کے موقع پر مہمان خصوصی سابقہ ایم این اے مسلم لیگ نون وحید عالم کے ہاتھوں کیک کٹوایا. سابقہ ایم این اے وحید عالم نے لوگوں کو پیغام دیا حضرت علی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. مزید جانتے ہیں بیورو چیف لاہور رانا شہزاد کیسر سے. جی شہزاد بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈومن پورہ میں. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے
ولادت کے موقع پر MNA وحید عالم میرے ساتھ، سابقہ MNA وحید عالم میرے ساتھ موجود ہیں. آئیں ان سے بات کرتے ہیں، وہ حضرت علی کی یوم ولادت کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج ہمارے ان بچوں نے وان برادرز نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے یوم پیدائش کے دن کے مناسبت سے آج کیک کٹنگ کا اہتمام کیا تھا. اس میں ہم سب لوگ شریک تھے. یقیناً حضرت علی کرم اللہ وجہہ ان کا اپنا مقام تھا. حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے اور ان کی شان اپنی جگہ پر ہے. آج سب ہم لوگ اسی لیے اکٹھے ہوئے تھے تاکہ ان کی یاد کو تازہ کیا جائے اور لوگوں کے اندر جو جذبہ ان میں تھا بہادری کا وہ سب لوگوں میں موجود پایا جائے. بہت شکریہ. جی بالکل، میرے ساتھ موجود تھے سابقہ MNA وحید عالم صاحب، جنہوں نے کہا کہ حضرت علی کے ہم پیروکار ہیں اور ان کے ہر بات کو ماننا چاہیے کیونکہ وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رانا شہزاد کیسر، بیورو چیف آن نیوز لاہور. جی خرون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی اور قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی یوم پیدائش کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی ضلع بہاول نگر کے ضلعی جنرل سیکرٹری حاجی رانا محمد انتظار نے کہا قائد عوام کو شاندار خراج عقیدت پیش کرنے ہوئے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کے عوام کو شعور، شناخت اور جمہوری طاقت دی. بھٹو وہ واحد رہنما ہیں جنہوں نے اقتدار کو ایوانوں سے نکال کر عام آدمی کی دہلیز تک پہنچایا اور کپڑا، روٹی اور مکان جیسے عوامی منشور کے ذریعے پسے ہوئے طبقات کو زبان دی. حاجی رانا محمد انتظار نے کہا قائد عوام کی جمہوریت، آئین کی بالادستی، عوامی حقوق کے لیے جدوجہد آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کا بنیاد ہے. قائد کا فلسفہ وقت کی ایک خر آزمائش میں سرخرو ہوا اور آج بھی عوام کے دلوں میں زندہ ہے. انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے افکار اور پاکستان پیپلز پارٹی کے نظریے کو آگے بڑھاتے ہوئے عوام کی خدمت، جمہوریت کے استحکام اور ملک کی ترقی کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. آخر میں انہوں نے بھی بھٹو کسی ایک فرد کا نام نہیں بلکہ ایک ہماگیر نظریہ اور نظریات کو شہید نہیں کیا جا سکتا. جے بھٹو، جمہوریت زندہ باد، پاکستان پیپلز پارٹی پائندہ باد. خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف آصف اقبال آن نیوز کی رپورٹ کے مطابق محمد اکرم فوجی شعبہ صحافت میں ایک نامور شخصیت کے حامل ہیں. عبد المجید چاند نمبردار محمد اکرم فوجی صحافی برادری کو یکجا کرنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. روزنامہ صحافتی مراسم کے ہیڈ آفس میں ہر سال کی طرح اس سال بھی 2026 کے پریس کارڈ تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب عبد المجید چاند نمبردار نے خصوصی شرکت کی. نئے سال کی آمد پر حسب روایت ہر سال کی طرح روزنامہ صحافتی مراسم کے ہیڈ آفس میں پریس کارڈ تقسیم کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. ثناخواں حضرات نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کیے جبکہ تقریب کی سرپرستی محمد اکرم فوجی چیف ایگزیکٹو روزنامہ صحافتی مراسم لاہور اور احمد اکرم حامد اکبر نے کی. تقریب کے مہمان خصوصی سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب عبد المجید چاند نمبردار نے کی جبکہ میزبانی کے فرائض حسنین حیدر تیغ کھوکر نے سر انجام دیے. اس موقع پر سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب عبد المجید چاند نمبردار نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا محترمہ مرگن نواز صاحبہ اپنے خاندان کی لازوال قربانیوں، جرأتوں، محبتوں اور محنت کی بنیاد پر اپنی خدمات کے مشن کو جاری ساری رکھے ہوئے ہیں. جبکہ اس موقع پر محمد اکرم فوجی چیف ایگزیکٹو روزنامہ صحافتی مراسم نے کہا کہ موجودہ حکومت کو چاہیے کہ وہ صحافیوں کے حقوق کے لیے بھی اقدامات اٹھائے. صحافت کسی بھی معاشرے میں ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. وہ بڑے اخبارات کے ساتھ ساتھ چھوٹے اخبارات کے کارکنان کا بھی خاص خیال رکھیں اور تمام وہ امورات سہولیات فراہم کریں. چنیوٹ میں قذافی مارکیٹ کے صدر حاجی اعجاز کے بیٹے کی دعوت ولیمہ کی تقریب مقامی کانجو خال میں منعقد ہوئی جہاں سیاسی اور تاجر رہنماؤں کی بھرپور شرکت دیکھنے میں آئی. چنیوٹ میں قذافی مارکیٹ کے صدر حاجی اعجاز کے بیٹے کی دعوت ولیمہ کی پروقار تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں امیدوار برائے MPA میاں عمران علی نیکوکارہ نے خصوصی شرکت کی. اس موقع پر ضلعی سرپرست اعلیٰ شیخ ندیم، ضلعی صدر چودھری اصغر جٹ، ضلعی جنرل سیکرٹری حافظ تیمور مرزا، ملک عرفان طفیل، ملک کاشف داتا موبائل والے سمیت ضلعی انجمن تاجران رجسٹر چنیوٹ کے عہدیداران، مرکزی سیکرٹری پاکستان علماء کونسل حافظ مقبول احمد، انتظار حسن جٹ بھی موجود تھے جنہوں نے حاجی اعجاز اور ان کے اہل خانہ کو مبارکباد پیش کی، نیک تمناؤں کا اظہار کیا. تقریب خوشگوار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی جہاں شرکاء نے باہمی اتحاد اور بھائی چارے کے فروغ پر زور دیا. دعوت ولیمہ کی اس تقریب میں نہ صرف خوشیوں کو دوبالا کیا بلکہ سماجی تجارتی حلقوں کے درمیان رابط کو بھی مضبوط کیا.
मामू कांजर में मदरसा फैज़ मदीना सदीकिया बंगला चौक के ज़ेर एहतमाम महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दस्तार फजीलत की पुरवकार तकरीब मुकामी रेस्ट हाउस में मुनक़्क़द हुई। तकरीब में 35 नाज़रा कुरान और हफ़ाज़ की दस्तारबंदी की गई। फैसलाबाद के इलाके मामू कांजर से शाहिद इकबाल खिच्ची की रिपोर्ट के मुताबिक मदरसा फैज़ मदीना सदीकिया मस्जिद बंगला चौक के ज़ेर एहतमाम मुकामी रेस्ट हाउस में एक शानदार और पुरवकार तकरीब बसिलसिला मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तार फजीलत मुनक़्क़द हुआ, जिसका आगाज़ मरूफ कारी कुरान हालत हुसैन सियालवी ऑफ बहावल नगर की जानब से तिलावत कलाम पाक से हुआ। बाद अज़ां मरूफ सनाख्वां मुबशर हुसैन फरीदी ने नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की। बाद अज़ां मौलाना मुफ्ती समर अब्बास कादरी ने कहा कि हम कुरानी तालीमात से रूबरदानी के सबब न सिर्फ दुनिया भर में ज़लील और रुसवा हो रहे हैं बल्कि माशी मुश्किलात का शिकार भी हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि अगर हमने आज भी अपनी खोई हुई साख और इज़्ज़त बहाल करनी है तो हमें कुरान और साहिब कुरान की तालीमात को अपनाना होगा। उन्होंने कहा कि कितने खुशनसीब हैं वो लोग जो आज के गुजरे और पुरफतन और दुनियावी लहू लहब के दौर में भी अपने बच्चों को कुरान की तालीम दिलवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अल्लाह पाक रोज़े क़यामत ऐसे वालिदैन को सोने के ताज पहनाएगा जो अपनी औलादों को कुरान के हाफिज़ बनाते हैं। इससे कबल पीर सैयद ज़हीर सुल्तान शाह ने कुरान सुन्नत की रोशनी में उलमा इकराम के मकाम मर्तबे पर तफसीली रोशनी डाली और कहा जहाँ पढ़ने वाले का मुकाम बुलंद है इसी तरह कुरान की तालीम देने वाले का अजर सवाब बहुत ज़्यादा है। इस लिहाज से आज की तकरीब में दस्तार पहनने वाले उस्ताज़ा कारी मोहम्मद इमरान, कारी मोहम्मद शाहद, कारी मोहम्मद जावेद, कारी मोहम्मद हुज़ैफ़ा, कारी मोहम्मद हसन और मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद साजिद लाइक तहसीन और जिनकी शबाना रोज़ मेहनतों से ये बच्चे आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। अख्ताम पर फारूक तहसीफ फाज कुरान और नाजरा कुरान पढ़ने वाले 35 तलबा की दस्तारबंदी की गई और दुआ की गई। बाद में शुरा महफिल को ज़ियाफ़त दी गई। एक सिकंदर की रिपोर्ट के मुताबिक शेखपुरा पुलिस रीजन की शानदार सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट 2025 जारी कर दी गई। संगीन जराइम की शरह में 40% रिकॉर्ड कमी के साथ शेखपुरा कारकर्दगी के हवाले से बेहतरीन रीजन करार दिया गया। शहरियों ने हराज तहसीन पेश किया है। शेखपुरा पुलिस रीजन ने साल 2025 में 1 अरब से ज़्यादा रिकवरी असल मालकान के हवाले करके पंजाब भर में नुमाया पोजीशन हासिल कर ली, जिसमें नकदी, तलाई जेवरात, गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल्स और माल मवेशी असल मालकान के हवाले किए गए। संगीन जराइम में मुलविस 190 डकैत गैंग गिरफ्तार, 9 से ज़ायद मुजरमान इश्तहारी जेल भेजे गए, जबकि ड्रग फ्री पंजाब विजन के तहत 3687 मनशियात फरोश गिरफ्तार किए गए। 5 नए स्टेट ऑफ द आर्ट खिदमत मराकज़, 4 नए पुलिस स्टेशन, 2 साहिबान सर्कल दफातर और रीजन के 3 अजला में सेफ सिटी प्रोजेक्ट भी मुकम्मल फाल हैं। 4700 से ज़्यादा मुलाजमान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई और मुख्तलिफ जुराइम में मुलविस 127 पुलिस मुलाजमान को महकमा से बर्खास्त किया गया। साल 2025 में शहदा, गाजियों और हाजिर सर्विस एहलकारों की फैमिलीज़ की वेलफेयर पर करोड़ों रुपये खर्च किए। RPO अतर इस्माइल ने गुफ्तगू करते हुए कहा, वज़ीर पंजाब के विज़न के मुताबिक 2026 में अवामी तहफ़्फ़ुज़ और अमन के क़याम का यह सफ़र मज़ीद तेज़ी से जारी रहेगा। हाफिज़ाबाद में नए साल के आगाज़ के साथ ही पंजाब फूड अथॉरिटी ने सेहत आमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ा एक्शन ले लिया। एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस गुजरांवाला की क़यादत में फूड सेफ्टी टीमों ने ज़िला भर में क्रैकडाउन करते हुए नाकस, गैर मियारी और कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले फूड पॉइंट के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की। हाफिज़ाबाद में पंजाब फूड अथॉरिटी की जानब से सेहत दुश्मन अनासर के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन किया गया। एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशन गुजरांवाला फूड सेफ्टी टीमों के हमरा ज़िला भर में मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स की चेकिंग कर रहे हैं। कार्रवाई के दौरान 11 फूड पॉइंट को चेक किया गया, जिनमें 9 फूड यूनिट को 1 लाख रुपए से ज़ायद के जुर्माने आयद किए गए, जबकि 1 यूनिट को इंतहाई नाकस इंतजामात पर बंद कर दिया गया। फूड सेफ्टी टीम ने भारी मिकदार में एक्सपायर और ममनू अशिया को मौके पर ही तलब कर दिया गया। ये कार्रवाइयाँ सरगोदा रोड, गुजरांवाला रोड, मदरियावाला बाईपास और गिरदोनवाह के इलाकों में की गई। चेकिंग के दौरान मतअद्दिद फूड पॉइंट को इस्लाही नोटिस भी जारी किए गए ताकि हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। एक मरूफ बेकरी यूनिट में इंतहाई नाकस सफाई और इंतजामात प्रोडक्शन फौरी तौर पर रोक दी गई। फूड पॉइंट में हिफ्ज़ान सेहत के असूलों की संगीन खिलाफ वर्जियाँ पाई गई, जबकि मुलाजमीन के मेडिकल और ट्रेनिंग सर्टिफिकेट समेत लाजमी रिकॉर्ड भी मौजूद नहीं था। बदबूदार प्रोसेसिंग एरिया और टूटे गंदे फ्रीजर्स में डेयरी और गोश्त इकट्ठा ज़ीरा किया भी पाया गया। तर्जमान का कहना है कि नए साल में जालसाजों और फूड फ्रॉड के खिलाफ कार्रवाइयाँ बिला तातुल जारी रहेंगी, क्योंकि खुराक का कारोबार सिर्फ पंजाब फूड अथॉरिटी के मुकर्रर करदा कवानीन के मुताबिक ही किया जा सकता है। जबकि शहरी खुराक से मुतल्लिक किसी भी शिकायत की सूरत में हेल्पलाइन 1223 पर इतलात दे सकते हैं। खबर शामिल करते हैं हाफिज़ाबाद से हमारे ओन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज़ाबाद मंशियात फरोश गिरफ्तार। हाफिज़ाबाद पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन थाना सिटी हाफिज़ाबाद, सदर हाफिज़ाबाद और कालेकी मंडी में किया गया। क्रैकडाउन के दौरान खातून मंशियात फरोश समेत 6 मंशियात फरोश गिरफ्तार मुलजमान के कब्जे से 9 किलो से ज़ायद चर्स बरामद किया। गिरफ्तार मंशियात फरोशों से सप्लायर्स और नेटवर्क में शामिल दीगर अनासर के लिए तफ्तीश जारी है। गिरफ्तार मंशियात फरोश मुख्तलिफ इलाकों में मंशियात सप्लाई करते थे। क्रैकडाउन का मकसद नौजवान नस्ल को
منشیات کے ناسور سے بچانا ہے. معاشرتی برائیوں کے خاتمے کے لیے عوام کا تعاون ضروری ہے. تمام SHOs کو منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت. ڈہر کی خبر شامل کرتے ہیں. ڈہر کی محترمہ شہید بینظیر بھٹو کے نام منسوب پبلک پارک انتظامیہ کی غفلت کے باعث شادی ہال میں تبدیل. کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر کیا گیا پبلک پارک تباہی کے دہانے پر شادی ہال مافیا نے آخری کسر بھی پوری کر دی. شادی ہال انتظامیہ نے پبلک پارک کو کچرا کنڈی میں بدل دیا. صفائی اور دیکھ بھال ناپید. شہریوں کی سیر و تفریح کا واحد پبلک پارک بچوں کے کھیلنے کے قابل نہ رہا. معصوم بچے بنیادی حق سے محروم. شہریوں کا اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس اور ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ. سکر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف صدیق حسین کی خبر کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون سے وابستہ معروف بزنس مین اور ہاؤسنگ پروجیکٹ کے مالک عبدالقیوم قریشی نے ایک سابق ملازم پر سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے کہا مذکورہ شخص نے مبینہ طور پر نشہ اشیاء پلا کر انہیں بے ہوش کیا. لاکھوں روپے نقد سونا اور موٹر سائیکل لے کر فرار ہو گیا. جبکہ واقعے کے بعد مسلسل رابطے کی کوشش کے باوجود ملزم غائب ہے. عبدالقیوم قریشی کے مطابق ملزم ادیش کمار ولد موہن لال ساکن روہڑی گزشتہ کئی ماہ سے ان کے پاس نوکری کی درخواست لے کر آتا رہا. ان کا کہنا ہے کہ میں نے اسے غریب اور بے روزگار سمجھ کر اور انسانیت کی بنیاد پر تقریباً 2 ماہ قبل اپنے ہاؤسنگ پروجیکٹ واقعہ کوچنگ لطیف میں ملازمت دی تاکہ وہ باعزت روزگار کما سکے. انہوں نے بتایا کہ 26 نومبر کو سپریم کورٹ کے سابق معزز ججز کے احکامات کی روشنی میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے سرکاری اور نجی زمین کی حد بندی ڈیمارکیشن کا عمل جاری تھا, جس میں اس کی جانب سے بھی موقف اختیار کیا گیا تھا کہ سرکاری اور نجی زمین کو واضح طور پر الگ کیا جائے. عبدالقیوم قریشی کے مطابق 27 نومبر کو سپہر تقریباً 3:30 بجے کے قریب ادیش کمار نے انہیں کوئی مشروب یا خوراک دی, جس کے بعد ان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی اور انہیں فوری طور پر NICVD اسپتال میں داخل کرنا پڑا. مجھے شاید شبہ ہے کہ مجھے نشہ آور چیز دی گئی کیونکہ اس کے بعد میں مکمل طور پر بے بس ہو گیا تھا. انہوں نے الزام لگایا ہے کہ اسی حالت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ملزم نے 17 لاکھ روپے نقد, گھر کا سونا اور تقریباً 92,000 روپے مالیت کی موٹر سائیکل جو چیک کے ذریعے خرید کی گئی تھی اپنے قبضے میں لے کر فرار ہو گیا. عبدالقیوم قریشی کا کہنا ہے کہ واقعے کے بعد انہوں نے متعدد بار رابطہ کرنے اور لوگوں کے ذریعے پیغام بھجوانے کی کوشش کی, تاہم ملزم دستیاب نہ ہو سکا. بعد ازاں قانونی چارہ گوئی کے بعد یہ معاملہ عدالت میں زیر سماعت آیا, جہاں معزز عدالت نے بھی اپنے حکم نامے میں موٹر سائیکل اور رقم کے معاملے کا ذکر بھی کیا. ان کے موقف کی تائید کرتا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ میں نے کسی مذہب یا ذات کی بنیاد پر انہیں نہیں بلکہ انسانیت کی بنیاد پر اسے موقع دیا, مگر اس نے میرے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی اور میرے ساتھ شدید ظلم کیا. میرا مطالبہ ہے اس معاملے میں صاف شفاف انکوائری کی جائے, میری رقم سونا بائک واپس دلائی جائیں اور ملزم کو قانون کے مطابق سزا دی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں پاکستان مسلم لیگ نون کا میں کارکن ہوں اور میں ایک بزنس مین بھی ہوں. ٹھیک ہے, یہ جو موہن کا جو بیٹا ہے, موہن لال کا جو بیٹا ہے ادیش کمار, یہ میرے پاس کوئی 1 ڈزن سے زیادہ مرتبہ میرے پاس آیا, سر مجھے نوکری دے دو, مجھے نوکری, میں بے روزگار ہوں. اس کے باپ نے بھی کہا یہ بے روزگار بچہ ہے, کچھ لگا لو. میں بولے چلو بھائی یہ ہندو بندہ ہے, چلو اپنی روزگار سے کام رکھے گا, اپنا روزگار کرے گا. تو میں نے اس کو کوئی 2 مہینے پہلے اس کو میں نے اپنے ہاؤسنگ پروجیکٹ گلشن لطیف پہ میں نے اس کو وہاں پر ملازمت دے دی. مجھے نہیں معلوم, تو پھر ابھی ہمارا کوئی 26 تاریخ کو 26 یعنی کہ نومبر کو محترم جناب, دیکھیے رانا بھگوان داس, محترم جناب مسلم حانی, محترم جناب سید دیدار علی شاہ, ان کے ایک پٹیشنوں میں ان کے آرڈر کے تحت ایک ڈپٹی کمشنر کو انہوں نے کہا تھا کہ گورنمنٹ کی لینڈ کو الگ کرے اور پرائیویٹ لینڈ جو قیوم قریشی کی اس کو الگ کرے. اور ہماری بھی یہی استدعا تھی پٹیشن میں کہ ہماری لینڈ کو گورنمنٹ کی لینڈ کو جو ہے اس کو الگ کرے. وہ 26 تاریخ کو وہ رکھا ہوا تھا. 26 تاریخ کو ڈیمارکیشن جو ہے وہ بالکل سموتھلی چل رہی تھی. کوئی 3:30 بجے قریب کوئی آدیش نے مجھے کوئی چیز پلائی یا وہ کوئی چیز کھلائی وہاں پر, تو میں 3:30 بجے میری طبیعت خراب ہو گئی اور مجھے پھر جا کے وہ NICVD ہاسپٹل میں داخل ہونا پڑا 26 تاریخ کو شام. پھر سیکنڈ ڈے کیا ہوا, سیکنڈ ڈے یہ میری پیچھے رہا اور یہ میں نے ایک سرحد بازار میں ایک میں نے اپنے گھر کا, چونکہ حالات آپ کو پتہ ہے کیا کاروبار کے, تو میں بڑی مجبوری میں اپنے گھر کا سونا لے کے میں گیا تھا سرحد بازار. وہاں پر اس نے مجھ سے جیسے مجھے پیسے ملے وہاں سے اس نے 17 لاکھ روپے, اس نے 17 لاکھ روپے جو میرے لے گئے. اور موٹر سائیکل میں نے کوئی 2 مہینے پہلے ایک موٹر سائیکل لی تھی سیکنڈ ہینڈ,
مطلب نئی سیکنڈ میں تو 92,000 روپے کی موٹر سائیکل لی تھی, خود ہی چیک کے ذریعے پیمنٹ کی تھی, وہ بھی لے گئی ہے, وہاں سے بھاگ گیا. بار بار کانٹیکٹ کیا, پیچھے بندہ بھیجا, بندے گئے آئے اس کے پاس, یہ کانٹیکٹ میں ہمارے نہیں آیا. بعد میں پتہ چلا اس نے کوئی ہراسمنٹ کی پٹیشن داخل کی. اس پٹیشن میں پارٹی بنا, اور خدا کا شکر ہے کہ جج صاحب نے اس کو مینشن کیا اپنے آرڈر میں, اس میں اپنے آرڈر میں مینشن کیا کہ یہ جو اس نے آدیش نے ایک موٹر سائیکل بھی قیوم قریشی کی جو ہے وہ تیف کی اور 17 لاکھ روپے وہ اس میں آرڈر میں مینشن کیا, خدا کا شکر ہے, اور وہ ڈسپوز آف کر دی. تو میں نے 2 تاریخ کو میں نے ایف آئی آر کرائی, اور میں اس کو ایسے نہیں چھوڑوں گا. میں تو اس کو ہندو سمجھ کے چلو یار کوئی بات نہیں, اپنے شہر کا ایک نوجوان کاروبار سے لگ جائے گا, اس نے تو حد کر دی. نہیں لیکن آپ کو چیزوں میں کیا ملا کے دیا تھا, نہ کوئی نشہ وشہ ملا کے دیا؟ نہیں, مجھے نشہ سے ملا کے دیا تھا, وہ میں نے ایف آئی آر کرا دی ہے. وہ اس میں تفتیش میں ہر چیز انشاءاللہ کلیئر ہوگا. اگر تفتیش صحیح ہو گئی ہر چیز نکل کے آ جائے گی. یہ کہاں, یہ روڑی کا رہنے والا ہے, اور یہ موہن لال کا بیٹا ہے. یہ اس کو میں نے غریب سمجھ کے, اس کو میں نے سمجھ کے چلو بھائی یہ اپنا روزگار سے لگ جائے گا, مگر اس نے میرے ساتھ بہت ظلم کیا ہے. ٹھیک ہے. ڈسٹرکٹ رپورٹر جہانگیر علی ابڑو گھوٹ کی سجادہ نشین استانہ عالیہ نازکیہ سہروردیہ سرخ پوش بخاری پیر مختوم سید راشد شبیر حیدر بخاری اوج شریف سے گھوٹ کی تشریف لائی. ان کی آمد کو مقامی سطح پر نہایت عقیدت و احترام کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. تفصیلات کے مطابق پیر مختوم سید راشد شبیر حیدر بخاری نے اپنی مصروفیات میں سے قیمتی وقت نکال کر اوج شریف سے گھوٹکی کا دورہ کیا, جس پر مقامی معززین اور صحافتی حلقوں نے دلی مسرت کا اظہار کیا. اس موقع پر عبدالغفار ابڑو, جہانگیر علی ابڑو, محمد منصف ابڑو اور منیر مہر نے پیر صاحب کا پرتپاک استقبال کیا اور ان کی آمد کو باعث اعزاز قرار دیا. اس موقع پر شرکا نے کہا کہ پیر مختوم سید راشد شبیر حیدر بخاری کا اوج شریف سے گھوٹ کی تشریف لانا علاقے کے لیے باعث برکت ہے. آخر میں تمام شرکا نے پیر صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا, ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی وقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.